अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल NTV उर्दू। अगर आप नई इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस देखना चाहते हैं तो अभी कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब और दबा दीजिए साथ मौजूद बेल आइकन ताकि आपको हमारी वीडियोस मिलती रहें। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। दो गहरे दोस्त थे। इनमें से एक शादीशुदा था और दूसरा कंवारा। जो कंवारा था वो हमेशा शादीशुदा दोस्त की बीवी की तारीफ करता था। एक दिन फिर इससे कहने लगा, तेरी बीवी तो गुलाब का फूल है। शादीशुदा ने तंग आकर कहा, बिल्कुल ठीक कहते हो, खुशबू तुमको आती है, कांटे मुझको चुभते हैं। एक शख्स के बच्चे बहुत शरीर थे। इनके घर एक मेहमान आए। बच्चों ने इन्हें तंग करना शुरू कर दिया, लेकिन इनके वालिद ने कोई परवाह न की। आखिर तंग आकर मेहमान ने कहा, देखें, आपका बच्चा मेरी छड़ी को तोड़ रहा है। मेजबान ने पुरसकून लहजे में कहा, अरे नहीं नहीं, वो मेरा बच्चा नहीं है। मेरा बच्चा तो वो है जो आपकी टोपी में पानी भर रहा है। एक फिल्म इंडस्ट्री का आदमी सुनसान सड़क के किनारे गाड़ी रोकते हुए अपने करीब बैठी हुई फिल्म की नई हीरोइन से कहा, अगर मैं तुम्हें यहाँ तंग करने की ठान लूं तो क्या तुम किसी को मदद के लिए पुकारोगी? 21वीं सदी की हीरोइन ने जवाब दिया, सिर्फ इस सूरत में अगर तुम्हें मदद की जरूरत पड़ी, क्योंकि मैं तेन डंडे दे नाल मारांगी। एक तेजो तरार नर्स ने अपनी सहेली से कहा, पता है समीना, जब उस शख्स ने मेरी उम्र पूछी तो मैं अजीब उलझन में मुब्तला हो गई। फैसला ही ना कर सकी कि मैं 24 की हूँ या 26 की। सहेली ने दिलचस्पी लेते हुए पूछा, फिर तुमने क्या कहा? नर्स ने मुस्कुराकर कहा, बस वही 18 साल। पठान एक लड़की को मुसलसल देखे जा रहा था। लड़की ने गुस्से से पूछा, क्या देख रहे हो? पठान, हम देख रहा है कि अगर तुम हमारा माँ होता तो हम भी बहुत खूबसूरत होता। कल दो बंदे गली में बहुत देर से गाली गलौज कर रहे थे। फिर मैंने जाकर इनको समझाया, भाई गालियां नहीं देते। फिर कहीं जाकर हाथापाई शुरू हुई। पाकिस्तान में ऐसे दो मौके आते हैं जिनसे पहले फ्रिज की सफाई का खास एहतमाम किया जाता है, रमजानुल मुबारक से पहले और बड़ी ईद से पहले। एक होटल के बाहर बोर्ड लगा था कि खाना खूब खाएं, बिल आपके पोते अदा करेंगे। एक शख्स ने खूब पेट भरकर खाना खाया। थोड़ी देर बाद वेटर बिल लेके आ गया। वो शख्स हैरान हुआ और बोला, बिल ले जाओ, ये मेरे पोते अदा करेंगे। वेटर, सर ये इस खाने का बिल है जो आपके दादा ने खाया था, आपके खाने का बिल नहीं है। एक आदमी का कद 9 फुट था। वो एक बाबा जी के पास गया और पूछा, कोई हल बताएं। बाबा, नहर के किनारे एक फकीरनी है, इससे शादी का पूछो। अगर इसने इनकार कर दिया तो तुम्हारा कद 1 फुट छोटा हो जाएगा। आदमी फकीरनी के पास गया और इससे कहा, मुझसे शादी करोगी? फकीरनी, नहीं। इस आदमी का कद 1 फुट छोटा हो गया। सोचा 8 फुट भी ज्यादा है। फिर पूछता हूँ, मुझसे शादी करोगी? फकीरनी, नहीं। 7 फुट कद रह गया। इसने कहा, यार 7 फुट भी कद ज्यादा है, 6 फुट आइडियल हाइट है, एक दफा और पूछ लेता हूँ। इसने कहा, मुझसे शादी करोगी? फकीरनी ने कहा, नहीं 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 नहीं। और अब जनाब का कद सिर्फ 3 फुट। हमारे यहाँ एक अंडा खरीदने जाओ तो 10 का, और अगर 12 खरीदो तो 80 के। हमारे यहाँ शुगर के मरीज ऐसे भी होते हैं जिनको मीठे से परहेज सिर्फ फीकी चाय की हद तक होता है। लड़की किचन में अम्मी से, अम्मी लाएं मैं आपकी मदद करती हूँ। अम्मी, तू रहने दे, चूसनी जैसा मुंह ना बना, जाकर फेसबुक पर स्टेटस डाल स्टेटस। फैक्ट्रियां बंद हैं तो नदी नालों का पानी साफ हो गया है। अगर न्यूज चैनल भी चंद दिन बंद हो जाएं तो मुल्क का माहौल भी साफ हो जाएगा। लाहौर वाले, हम ढोल वाले की आवाज से उठते हैं सहरी में। इस्लामाबाद वाले, हम अलार्म की आवाज से उठते हैं। कराची वाले, हम तो सोते ही नहीं। सहरी के वक्त ये हमारी मस्जिद की अजान नहीं थी, इसलिए खाते रहो। इफ्तार के वक्त रोजा खोल लो, रोजा अजान ते अजान होंदी है, किसी भी मस्जिद दी होवे।
ایک جگہ شیخوں کی شادی ہو رہی تھی. گھر والوں نے دیگ کے پاس اپنے رشتہ دار کو بٹھا دیا تاکہ وہ مہمانوں کو حساب سے کھانا تقسیم کرے. وہ آدمی اپنے رشتہ داروں کو 2 بوٹیاں اور 1 آلو دیتا اور ناواقف کو آلو اور شوربہ. شادی میں ایک اجنبی کھانا لینے گیا تو اس کی پلیٹ میں آلو اور شوربہ ڈال دیا گیا. بوٹی کی امید سے دوسری مرتبہ کھانا لینے گیا اور پھر شوربہ اور آلو ملا تو اس نے کہا شیخ صاحب کوئی ہڈی والا آلو نہیں ہے. شوہر دفتر میں بیوی سے فون پر بات کر رہا تھا. بیوی کیا آپ نے کھانا کھا لیا؟ شوہر کیا آپ نے کھانا کھا لیا؟ بیوی میں آپ سے پوچھ رہی ہوں. شوہر میں آپ سے پوچھ رہا ہوں. بیوی آپ میرے ہی الفاظ دہرا رہے ہیں. شوہر آپ میرے ہی الفاظ دہرا رہی ہیں. بیوی آپ شاپنگ پر چلیں گے؟ شوہر ہاں میں نے کھانا کھا لیا ہے، اور کہتے ساتھ ہی فون بند کر دیا. پٹھان سے کسی نے پوچھا اگر آپ کی شان میں کوئی گستاخی کرے تو آپ اسے معاف کر دیں گے؟ پٹھان بولا معاف کرنے والی ذات تو اللہ کی ہے، ہم تو اسے بس اللہ کے پاس پہنچا دیں گے. بیوی اپنے شوہر سے کہنے لگی میں نے ایک ریسرچ پڑھی ہے جس کے مطابق عورتیں مردوں سے زیادہ خوش رہتی ہیں. شوہر نے بے اختیار آگے سے جواب دیا ہاں کیونکہ ان کی بیویاں نہیں ہوتی نا. ملے والے 7واں روزہ سویرے آ رہا وا تے تسی ساریاں چو ہئیے تک کسے نے مینوں افطاری دے نہیں بلایا تے تسی سارے جہالت وال جا رہے ہو. میرا ایک دوست تھا انتہائی کمزور، میں نے اس کو جا کر کہا یار تیری مہربانی یہ قمیض پہن دی. کہنے لگا کیوں جی؟ میں نے اس کو بتایا کہ یار تجھے دیکھ کے نا مجھے میری دادی یاد آتی. وہ آگے سے کہنے لگا ہوئے وہ بھی باڈی بلڈر تھی. ایک پٹھان کو روزے میں بہت پیاس لگی. پاس بیٹھا ایک آدمی پانی پی رہا تھا. پٹھان نے آسمان کی طرف دیکھا اور بولا یا اللہ اگر اس کو ہم نے جنت میں دیکھا تو اس کی خیر نہیں. خان صاحب برائے مہربانی خواتین کے کپڑوں اور جوتوں کی دکانیں عید کے بعد کھولنا، اگلا ووٹ بھی آپ کا ہوگا. ایک اندھا پولیس میں بھرتی ہونے کے لیے گیا. آفیسر نے کہا تمہیں کس لیے رکھیں؟ اندھے نے کہا عورتیں کچھ مینوں آندا نہیں، اندھے وا فائرنگ کر سکدا تہاڈے واسطے. عورت اپنے سسرال کا حال سناتے وقت جیو نیوز بن جاتی ہے اور اپنے میکے کا حال سناتے وقت پی ٹی وی بن جاتی ہے. ایک عورت نے مصور سے اپنا پورٹریٹ بنوایا یعنی کہ تصویر، پھر کچھ سوچ کر مصور کو کہا کہ گلے میں 9 لکھا ہار بھی بنا دو. تصویر بننے کے بعد مصور نے پوچھا آپ نے ایسا کیوں کیا؟ عورت اگر میں مر گئی تو میرے شوہر دوسری شادی کر لیں گے، نئی والی آئے گی تو یہ ہار ڈھونڈے گی اور جب یہ ہار نہیں ملے گا تو ان دونوں میں جھگڑا ہوگا اور تب میری روح کو سکون ملے گا. آج میں اپنے ایک شیخ دوست کے گھر گیا تو اس نے ایک چوزا پال رکھا تھا جو کہ وٹھ کر کے خود ہی کھا لیا کرتا تھا. میں کہا شیخ صاحب یہ کیا چکر ہے، اس کو کچھ کھانے کو نہیں دیتے؟ کہتے ہیں دیتے ہیں نا، دن میں 1 دفعہ دیتے ہیں، اس کے بعد باقی کے 2 ٹائم وہ پھیرے دلواتا ہے. ایک مریض آپریشن تھیٹر سے بھاگ آیا. دوست نے پوچھا کیوں بھاگے ہو؟ کہنے لگا آپریشن تھیٹر میں نرس مسلسل کہہ رہی تھی گھبراؤ نہیں چھوٹا سا آپریشن ہے، گھبراؤ نہیں چھوٹا سا آپریشن ہے. دوست نے پوچھا تو پھر مسئلہ کیا تھا؟ مریض بولا یار وہ مجھ سے نہیں ڈاکٹر سے کہہ رہی تھی. ٹیچر بیٹا مان لو میں نے تم کو 20 انڈے دیے. شاگرد کیوں مان لو ٹیچر، آپ نے مجھے انڈے دیے ہی نہیں. ٹیچر ارے شرارتی کاکے مان لو تمہارا کیا جاتا ہے. شاگرد ٹھیک ہے ٹیچر. ہاں تو اس میں سے 5 انڈے تم نے مجھے واپس کر دیے، تو بتاؤ تمہارے پاس کتنے انڈے بچے؟ شاگرد 100 انڈے. ٹیچر وہ کیسے؟ شاگرد آپ بھی مان لو نا، میں نے بھی تو آپ کی بات مانی تھی. تمام لڑکوں سے گزارش ہے کہ نماز عصر سے مغرب تک اپنی جانو منگیتر کو میسیج نہ کریں، ایسا کرنے سے پکوڑے جل جاتے ہیں اور آپ کی جانو کو چھتر بھی پڑ سکتے ہیں. السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو مائی چینل این ٹی وی اردو. اس چینل میں ہم آپ کے لیے بہت ہی انٹرٹینمنٹ سے بھرپور ویڈیوز لے کر آتے ہیں.
اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو ویڈیوز کو لائک کیجئے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے۔ چلیے شروع کرتے ہیں ویڈیو۔